طاہر رحمان رحیم، السلام علیکم. میں ابرار حسین، القائم انٹیریئر، مسلم ٹاؤن، لاہور سے. یہ امتیاز بھائی ہیں. بڑے دنوں کے بعد ہم تقریباً ایک بھی مہینے کے بعد آپ کے سامنے دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش ہو رہے ہیں، کیونکہ کچھ مصروفیات تھیں، کچھ کام ایسا تھا، کام کا برڈن تھا، عید تھی، جس وجہ سے ہم آپ کے لیے ویڈیو نہیں بنا سکے. تو آج میں اور امتیاز بھائی بڑی اچھی اچھی نئی کوالٹی کے وال پیپر آئے ہیں. پیچھے ہمارا ڈسپلے بھی لگا ہوا ہے. تو ابھی ہم امتیاز بھائی سے پوچھتے ہیں کہ امتیاز، یہ کون سا وال پیپر ہے، کہاں سے آیا ہے، امپورٹڈ ہے، کون سی کنٹری کا ہے، چائنا کا تو نہیں ہے، اور اس کی پرائز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اور اس کی آپ کو سب سے مزے کی چیز یہ بتائیں گے کہ اس کی کتنے سال کی وارنٹی ہوگی. تو امتیاز بھائی سے ساری چیزیں ابھی ڈیٹیل میں پوچھتے ہیں. جی امتیاز بھائی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر. بڑے عرصے بعد کلائنٹ کے سامنے آ رہے ہیں، ویڈیو میں ابھی آ رہے ہیں. تو ہاں جی، ماشاء اللہ کافی ٹائم ہو گیا، تقریباً کوئی ایک مہینے سے زیادہ ہی ٹائم ہو گیا ہے. سب سے تو پہلے ہمارے جو بھی ویورز ہیں، کسٹمر ہیں، سب کو ہماری طرف سے گزشتہ عید مبارک. تو آج ہمارا فرسٹ ڈے ہے، تو آتے ہی ہم نے کہا کہ کچھ کافی اچھی چیزیں ہمارے پاس آئی ہوئی ہیں، تو ہم ناظرین کو اس کا ریویو کروائیں. اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ اچھی اچھی چیزیں آپ کو ان کا ریویو کروائیں تاکہ وہ آپ کے گھروں میں لگے. جی امتیاز بھائی، پھر جلدی سے دکھا دیں. یہ ابھی چیک کریں، یہ بڑے اچھے اچھے ڈیزائن ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھتے جائیں، یہ موٹیو میں ہے، سارے ڈیزائن بہت ہی اچھی کوالٹی کے ہیں. پی وی سی وال پیپر ہے، یہ پی وی سی وال پیپر ہے، بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے. اس میں مزید کلر بھی ہمارے پاس موجود ہیں. یہ چیک کریں، یہ 3D ڈیزائن ہے، اس کا 3D افیکٹ آئے گا. یہ لگ کے بڑا 3D افیکٹ کا پوری لک دے گا ماشاءاللہ. سارے بڑے اچھے ڈیزائن ہیں، سارے بڑے ادھر ان کو ادھر رکھتے. یہ فلاور میں ہے، یہ ماشاء اللہ ساری بہت خوبصورت ڈیزائن. یہ سارے پی وی سی وال پیپر ہیں، ان کے اوپر کوئی داغ لگے کچھ بھی ہو، آپ گیلا کپڑا مار کے صاف کر سکتے ہیں. اچھا، ان کی وارنٹی بھی بتانی ہے میں نے. وارنٹی آپ کی دیواروں پہ نمی نہیں ہے تو ان کی وارنٹی لائف ٹائم ہے، ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا. جب مرضی ان کو اوپر گیلا کپڑا مارے، بالکل صاف، نیا کا نیا. اس کے پیچھے جو گلو گم لگتی ہے وہ تقریباً 10-15 سال نکل جاتی ہے. ہاں جی، یہ ساری بڑی اچھی چیزیں ہیں. اب یہ دیکھیں، یہ 3D میں دوسرا کلر ہے، گرے میں، کتنا خوبصورت کلر. پی وی سی پیپر، موٹا پیپر ہے جی، بڑے خوبصورت ڈیزائن ہے. اب یہ دیکھیں، یہ موٹیو میں ہے، یہ موٹیو میں ساری بڑے اچھے ڈیزائن ہیں. ذرا یہ قریب کر کے دکھائیں، امبرائڈری میں موٹیو ہے، بہت ہی خوبصورت ہے. یہ دیکھیں جی، فل ایمبوز میں ہے، بہت خوبصورت ڈیزائن ہے. یہ گرین میں ہے، کچھ کسٹمر گرین میں ڈیمانڈ کرتے ہیں. یعنی ماشاء اللہ ہر طرح کی ورائٹی ہے. یہ چیک کرتے جائیں، ابھی مارکیٹ میں نئے ڈیزائن آئے ہیں، بالکل نئے ہیں، ابھی اس کی لانچنگ. اس کے علاوہ یہ ادھر دکھائیں، یہ کیمرہ ذرا آگے لے کے آئیں، یہ چیک کریں، یہ پتوں میں بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے. یہ دیکھیں، یہ 3D ڈیزائن ہے، گولڈن براؤن میں، کتنا خوبصورت ہے. یہ اس کے اوپر بھی 3D لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں، یہ گرے میں ہے موٹیو. یہ چیک کریں، ساری بہت ماشاء اللہ خوبصورت ڈیزائن ہے. اس کے علاوہ یہ ادھر لے کے آئے، یہ سارے نئے ڈیزائن لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ، ساری بہت خوبصورت ہیں. پتوں میں، ڈیجیٹل میں، اسٹرائپ ہے، موٹیو ہے، 3D ہے، فلاور میں 3D ہے، یہ بیل میں ہے، ساری ماشاء اللہ بڑی اچھی ورائٹی ہے. تو ناظرین، آپ کو یہ سارے ڈیزائن میں نے دکھا دی ہیں، ماشاء اللہ بہت اچھی ورائٹی ہے، اچھی کلیکشن ہے. آپ کو اس میں جو بھی ڈیزائن پسند آتا ہے، نیچے دیے گئے ہمارے نمبر پہ واٹس اپ کریں، ہم آپ کو اس کا فیڈ بیک دیں گے. اور یہ بہت ہی انتہائی مناسب ریٹ میں ہے، جس کو چاہیے ہمیں وہ کال کرے، ہم ان کو ریٹ جو ہے اسی کال میں بتا دیں گے، واٹس ایپ میں وہ آپ کو شیئر کر دیں گے. تھینک یو.